الرحمن नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हसन खान डिजिटल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो अहम मौज़ूआत पे बात करनी है, एक ये कि आज बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई मुमकिन थी। जज जो है पता चला, आज केस लगा था, पता चला कि जी एक जज जो है वो छुट्टी पे गए हैं, रोसत हो गए हैं। तो इसका क्या मतलब है कि इंतज़ार हो रहा था, पीटीआई के लोग आए थे, चीफ मिनिस्टर पख्तूनख्वा, चेयरमैन गौहर, सारे इमरान खान की बहनें इसी खुशी में थे कि खान साहब को आज अलकादर ट्रस्ट की जो सज़ा है वो मुअत्तल हो जाएगी, उसकी ज़मानत हो जाएगी और वो जेल से रिहा हो गए। किसी को पता नहीं था कि जज ने छुट्टी पे जाना है। इसी पे बात करेंगे। एक और अहम बात जो है वो ये है कि कनाडा में दाइश का एक अहम कमांडर, जो पाकिस्तानी कमांडर शाहजेब को गिरफ्तार किया गया है, उसको अमेरिका हवाले किया गया है। ये क्या किस्सा है, कितने अहम शख्सियत थे ये शाहजेब, इसी हवाले से बात करेंगे। और कौन कौन से जो दाइश के कौन कौन से हमले हैं उसमें वो मुलव्विस थे, इसी पे बात करेंगे। आप लोगों को पता है कि सेनेटर अब्बास आफरीदी साहब जो ईद के दिन जो है, ईद से एक दिन पहले जो वो मुबैना तौर पर, उनके वालिद तो कहते हैं कि बम हमला था, उनको कत्ल किया गया है, लेकिन कहा गया कि आग लगी है। जब वो कत्ल हो गए हैं या उनको शहीद किया गया है, कल परसों उसके भाई अमजद आफरीदी को गिरफ्तार किया गया है। किस केस में, इसी हवाले से बात करेंगे। क्योंकि एक भाई जो है अब्बास आफरीदी, अगर वो कत्ल हुए हैं तो दूसरे भाई को गिरफ्तार किया गया है। ये किस्सा क्या है, इसी पे बात करेंगे। और सबसे अहम आखिर में जो बात करेंगे वो ये है कि हुकूमत ने अफगानों को एक बार फिर वार्निंग दी है, और उन लोगों को जो गैर कानूनी तौर पर एसईसी कार्ड होल्डर्स वगैरह, अफगान क्योंकि पीओआर तो इसी महीने की 30 तक वो लीगल है, उनके साथ जो भी किसी भी किस्म की वो ताउन करते हैं, उनको क्या जो है पाकिस्तान हुकूमत ने उनको क्या कौन सी धमकी दी है, इसी पे बात करेंगे। पहला अहम खबर जो है वो तो जाहिर बात है, इमरान खान बहुत ज़्यादा एक मुतवक्किल था ईद से पहले, जब ये केस लगाया गया कि खान साहब की 11 तारीख को जो है, 11 नवंबर को उसकी पेशी है। अलकादर ट्रस्ट जो कि 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, जिसमें उसको मेजर सज़ा हुई है, उसको और बुशरा बीबी को ये तवक्को की जा रही थी कि आज उसको ज़मानत मिलेगी और ये सज़ा मुअत्तल की जाएगी, क्योंकि इसकी अपील हो गई है और पहली दफ़ा वो केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेयरिंग के लिए लगा था। और फिर आप लोगों को पता था कि इस दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो स्टेटमेंट आया जब वो अमेरिका में थे, वहाँ से अमेरिका में थे, लंदन में, कि जब उससे पूछा गया कि खान साहब की तो बेल होने वाली है, तो कहते ठीक है, हम उनको सपोर्ट करेंगे। तो इससे भी तवक्कुआत बढ़ने लगी। और पीटीआई के जितने अहम रहनुमा थे, जिसमें चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, अली जफ़र साहब, आलिया हमजा साहिबा जो पंजाब की वो कर रही है, लीड कर रही है पीटीआई को, खान साहब की बहनें अलीमा खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा, वो सब और बड़ी तादाद में वकला और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स आज सुबह जब वो आए केस के, उनको पता था कि कुछ होने वाला है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए, तो उनको बड़ी मायूसी हुई कि जब उनको पता चला कि जज साहब जो है वो रुखसत हो गए हैं। तो उन्हें बाहर जो है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जो है, उन्हें बड़ा एक मुजाहरा किया और डिमांड किया कि खान साहब को जल्द से जल्द ज़मानत पे रिहा किया जाए और इसकी सज़ा मुअत्तल की जाए। लेकिन ये एक बड़ी जो तवक्कुआत बनाई गई थी, और जो लोग खासकर पीटीआई के वर्कर्स जो थे वो बिल्कुल इस उम्मीद पे आए थे कि आज खान साहब की ज़मानत भी हो जाएगी और इसकी वो सज़ा मुअत्तल भी हो जाएगी। तो उनको बड़ी मायूसी हुई और इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन ना हो सकी, क्योंकि जज साहब जो थे वो छुट्टी पे गए थे। सरफराज डोगर साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मुकाम चीफ जस्टिस है, वो और मोहम्मद आसिफ साहब जो जज है, उन दोनों ने इस केस को, क्योंकि ये जो बेंच था, 2 मेंबर बेंच था, जिसने डिविजनल बेंच जैसे कहते हैं, ये केस सुनना था, लेकिन जो छुट्टी पे चले गए वो मोहम्मद आसिफ साहब, जस्टिस मोहम्मद आसिफ साहब जो थे वो छुट्टी पे चले गए, और इसी तरह ये केस आज नहीं सुना गया। तो एक अहम डेवलपमेंट है। इसी तरह एक अहम जो है, ये मोहम्मद शाहजेब खान जो है, ये 20 साल का नौजवान है, कनाडा में थे, और इस पे इल्ज़ाम था कि
یہ داعش کے ساتھ جو ہے سپورٹ کرتا ہے، داعش کی مالی اور ہر قسم کی حمایت کرتا ہے، اور یہ کینیڈا میں چند مطلب ہے کہ یہ نومبر دسمبر میں اس کو اکتوبر بلکہ اسی سال اکتوبر میں اس کو گرفتار کیا گیا تھا، اور آج بلکہ آج کل پرسوں اس کو امریکہ کے حوالے کیا گیا، اور ابھی وہ امریکہ میں وہ اس کی ٹرائل ہوگی۔ کیسا یہ ہے کہ ان پہ الزام تھا کہ یہ ISIS یعنی داعش کو سپورٹ کرتا ہے، اور یہ 7 اکتوبر جو ہے 2024 یعنی ابھی تو 2025 ہے، 7 اکتوبر 2024 کو حماس کی اس حملے کی اینیورسری تھی یا برسی تھی جو سال پہلے انہوں نے کی تھی، اس پہ اسرائیل پہ جو حملہ کیا تھا، زمینی، ہوائی اور مطلب کہ پانی سے سمندری جو حملہ کیا تھا، بڑا کوآرڈینیٹر حملہ تھا، جس کے بعد یہ اسرائیل اور غزہ کی جو جنگ شروع ہوئی ہے 1 سال سے زیادہ ہو چکا ہے، تو اس کی اینیورسری تھی اس کا، اور اس موقع پہ وہ پلان کر رہے تھے کہ نیو یارک میں اس نے آنا تھا۔ نیو یارک میں جو بروکلین جو ایریا ہے وہاں پہ ایک بہت بڑا یہودیوں کا مذہبی جو ایک سینٹر ہے، وہاں پہ اسی دن حملہ کرنا تھا۔ تو یہ ڈسکلوز ہو گیا انٹیلیجنس کے ذریعے، اور پھر اس کو اریسٹ کیا کینیڈین اتھارٹیز نے، جو فیڈرل ہے FBI، اس کے اس سے جو ہے بیورو آف انویسٹیگیشن جو ہے امریکی، ان کے پوائنٹیشن پہ اس کو کینیڈا میں اریسٹ کیا گیا سیکیورٹی ایجنسیز نے، اور اس کو امریکہ کے حوالے کیا گیا۔ تو یہ ایک بڑی خبر ہے انٹرنیشنل اس پہ کہ شاہ زیب جو 20 سالہ پاکستانی ہے، اور امریکی طرف سے جو خبر آئی ہے اس میں پاکستان کے ساتھ کوئی بھی اس کو اٹیچ نہیں کیا گیا ہے، بلکہ یہی کہا گیا ہے کہ دہشت گردی کا جو خطرہ ہے وہ اس وقت بھی دنیا کے ہر جگہ پہ دہشت گردی کا خطرہ پایا جا رہا ہے، لیکن ایک کوآرڈینیٹڈ اس کے لیے ایک انٹرنیشنل سپورٹ اور کوآرڈینیشن انٹیلیجنس ایجنسیز اس پہ جو ہے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، لیکن خطرہ ہے، اور اسپیشلی جو یہودی ہے، جو جوز ہے، ان کو بہت زیادہ خطرہ ہے، کیونکہ جب سے اسرائیل نے یہ حملہ کیا ہے غزہ پہ اور جو مظالم ڈال رہے ہیں، تو اس سے ایک غم غصے ان کا خلاف بہت زیادہ ہے۔ تو یہ ایک اہم خبر ہے جو اس وقت انٹرنیشنل میڈیا پہ ہے۔ امجد آفریدی جو سابق صوبائی وزیر رہے ہیں، 3 دفعہ ممبر پروونشل اسمبلی خیبر پختونخوا رہے ہیں، عید سے 1 دن پہلے آپ لوگوں کو پتہ تھا کہ عباس آفریدی صاحب جو کہ سینیٹر تھے اور وفاقی وزیر بھی رہے، وہ اپنے حجرے میں ایک ایسے حالت میں وہ جل گئے ہیں کہ آگ لگی، کہ جب وہ اپنے کمرے میں تھے اور کچھ دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو کہتے آگ لگی، اور آگ کے بعد جو ہے اس میں وہ جلس گئے، اور ان کے جو ساتھی ہے وہ شدید زخمی ہوئے، اور بعد میں وہ زخموں کی تاب نہ لا کے وہ شہید ہو گئے ہیں۔ تو ابھی اس کے بعد جو ہے اس کے دوسرے تیسرے دن جو ہے اس کے بھائی امجد آفریدی کو CTD نے گرفتار، یعنی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو ہے کوہاٹ کے، اس نے اسلام آباد سے اس کو گرفتار کیا تھا، اور اس کو پولیس 5 دن کے ریمانڈ پہ دیا گیا تھا۔ تو اب اس کو جوڈیشل ریمانڈ پہ جو ہے جیل بھیج دیا گیا، اور اسلام آباد میں اس کی گرفتاری ایسے ہوئی کہ یہ جو سابقہ ناظم تھے کوہاٹ کے، ملک اسد صاحب، جو کہ مشہور ایک پولیس آفیسرز تھے، جو اس کے جو بھائی بھی تھے، اس کے قتل کے الزام میں وہ اور ان کے دونوں بھائی جو ہے، ان کے دو ساتھیوں کو قتل کیا گیا تھا، اور اس کا الزام جو ہے وہ امجد آفریدی اور ان کے بھائیوں ان کے ساتھیوں پہ تھا۔ یہ چند دن پہلے عامر نامی شخصیت جو اسلام آباد سے دبئی جانے کی کوشش کر رہے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور جب ان سے انٹروگیشن کی گئی تو پولیس کے مطابق انہوں نے جو نام دیے ہیں اس میں جس نے پلان کیا تھا یا جس پہ الزام ہے، تو پولیس کے مطابق عامر نے جو نام دیے اس میں ایک نام امجد آفریدی صاحب کا بھی ہے۔ حالانکہ چند دن پہلے امجد آفریدی صاحب کے والد جو ہے شمیم آفریدی صاحب، اس نے ایک پریس کانفرنس کی تھی۔ ایک تو اس نے یہ کہا تھا کہ عباس آفریدی کا جو قتل ہوا ہے، یہ سانحہ، یہ آگ نہیں لگی، کیونکہ اسی دن تو گیس تھے ہی نہیں، اور اس گرمی میں گیس کہاں سے آئی ہے کہ ان کو جو گیس کی وجہ سے اس کو وہاں پہ آگ لگی۔ وہ الزام لگا رہا تھا کہ یہ دھماکہ ہوا ہے، میرے ایک بیٹے کو قتل کیا گیا ہے، دوسرے بیٹے کو پولیس کیس میں جو ہے اس کو ڈالا گیا ہے اور اس کو گرفتار کیا ہے۔ تو اس نے یہ الزام بھی لگایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ملک اسد
جو ہے اس کی جو اس کے ساتھ ہمارا کوئی وہ واسطہ نہیں ہے اسی حوالے سے. لیکن یہ ایک بہت بڑا کیس ہے اور امجد آفریدی جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہے، بلکہ پروونشل سیکرٹری انفارمیشن بھی ہے. آخری خبر جو ہے وہ افغان اللیگل افغان جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر ہے اور ACC کارڈ ہولڈرز ہے اسپیشلی، ان کو ایک وارننگ دی ہے حکومت نے کہ وہ اپنا وہ نکل جائے، بلکہ وہ جو والنٹری جو ریپیٹریشن ہے خود اپنی مرضی سے وہ چلا جائے تو بہتر ہوگا، کیونکہ اس کے خلاف بڑی کارروائی ہوگی اور پھر ان کو اریسٹ کیا جائے گا، گرفتار کیا جائے گا اور زبردستی جو ہے نا بارڈر پر بھیجا جائے گا. اور ساتھ ہی ان لوگوں کو بھی وارننگ دی ہے جو کہ غیر قانونی طور پر یا جو ریفیوجیز ہے افغان اسپیشلی ACC کارڈ ہولڈرز، اور اس میں اب چند دنوں بعد یہ POR کارڈ ہولڈرز بھی شامل ہوں گے، اور وہ پاکستانی جو ان کو گھر کرائے پہ دیتے ہیں، دکان کرائے پہ دیتے ہیں، ان کے ساتھ بزنس کرتے ہیں، ان کو امپلائمنٹ دیتے ہیں، ان کو بھی یہ وارننگ دی گئی ہے کہ اس سے وہ باز آ جائے. تو یہ ایک خبر ہے اور اسی حوالے سے ابھی تک جو ہے 2023 سے یہ جو شروع ہوا تھا تو اب تک جو ہے 11,02,041 جو وہ چلے گئے ہیں. تو یہ آج 3 اہم اسی حوالے سے میں نے آپ لوگوں سے بات کرنی.